محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلى صلاته اتحلى بصفاته يا بخت اللي في ظله. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں علی موسوی، پروگرام طب اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. ناظرین، آپ کو ہمارے پروگرام کے فارمیٹ کا علم ہے، جو پورے ویک میں ہمارے پاس ای میلز کے ذریعے جو سوالات جمع ہوتے ہیں ان کو کنسائٹ کر کے، ان کو جمع کر کے، مجتمع کر کے آپ کی خدمت میں ان کے جوابات پہلے صادر کی جاتے ہیں، اور اس کے بعد ہم اپنے موضوع کی طرف بڑھتے ہیں. تو پہلے سوالات کے جواب حاصل کرنے کے لیے جائیں گے ہمیشہ کی طرح علامہ سید جان علی شاہ کاظمی صاحب کے پاس. آپ کے پروگرام میں خوش آمدید بھی کہیں گے اور آپ کی خدمت میں سلام عرض کریں گے. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آسان اخبلا، مختلف سوالات ہیں. پہلا سوال مختلف قسم کی کھانسیوں کے بارے میں ہے، جیسے مثلا کالی کھانسی ہوتی ہے اور ایک معمولی کھانسی، اس کا کیا علاج ہے؟ اور اس سے پہلے کہ آپ اس کا علاج بتائیں، ہم بتا دیں اپنے ناظرین کی خدمت میں، یہ گزارش کرتے چلیں کہ جو بھی آپ کو یہاں سے نسخے طب اہل بیت علیہ السلام کے حوالے سے دیے جاتے ہیں، آپ اپنے جی پی کے ساتھ ضرور رابطے میں رہیں گے، جی پی سے ضرور کنسلٹ کریں گے اور ان کے مشورے سے ان تمام چیزوں کو عمل میں لائیں گے. جی قبلہ فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، کھانسی کی مختلف قسمیں ہیں. جس طرح کی بھی کھانسی ہو تو طب اہل بیت میں ویسے بھی تاکید ہے کہ کھانے سے پہلے ابتدا میں آپ نمک سے سٹارٹ کریں. صحیح. اور نمک جو ہے وہ دریا کا ہونا چاہیے. اگر دریا کا نہیں ہے تو پھر دوسرے نمبر پہ جو ہے وہ نیچرل پتھر والا جو نمک ہے وہ لیا جائے، تو وہ بھی مدد ہوگی کھانے میں. آپ پہلے بھی نمک کھائیں جس کو بھی کھانسی ہو، دریا کا نمک اور اچھا ہے آخر میں بھی. دوائی کے لیے جو ہے دوائی اہل بیت کی ہے کاشم. کاشم یہ کھانسی والے انسانوں کے لیے بھی بہت پاورفل دوا ہے، اور دم میں جن کی سانس پھول جاتی ہے، دم میں کوئی شکایت ہے، ان کے لیے بھی کاشم بہت زبردست دوائی ہے. دو تین دن میں جو بہت سالوں کے مریض ہوتے ہیں، سانس پھول جاتی ہے، سیڑھیوں پہ نہیں چڑھتے، الحمدللہ ٹھیک ہو جاتے. اس کے بعد شافیہ اہل بیت کی دوا ہے، جو امام رضا علیہ السلام کی دوا جامع کی طرح کئی بیماریوں کو ختم کرتی ہے، مگر وہ کوئی 40 دن کی پرانی ہوتی ہے، کوئی مثلا 6 مہینے کی پرانی، کوئی 1 سال کی، 1.5 سال کی، 2 سال کی، اس طرح سے وہ جتنی پرانی ہوتی ہے تو بیماریوں کی رینج زیادہ وہ کور کر لیتی ہے، یعنی زیادہ بیماریاں اس سے ختم ہو جاتی ہیں. تو کھانسی کے لیے جو ہے وہ 40 روزہ والی شافی، اگر 40 روزہ، اس کو خاص طریقے سے اس دوائی کو دفن کیا جاتا ہے، تو 40 روزہ بھی کھانسی کے لیے اچھی ہے. اب اگر کھانسی خشک ہے تو امام رضا علیہ السلام کی دوا جو جامع امام رضا مشہور ہے اور 45 بیماریوں کو ختم کرتی ہے، تو وہ خشک کھانسی کے لیے سونف کے پانی کے ساتھ دیں گے. سونف بڑا چمچہ لے کر 2 گلاس ابال کے تو 1 گلاس بن جائے. صحیح. لیکن اگر کھانسی جو ہے خشک نہیں ہے، بلغم وغیرہ کے ساتھ ہے، تو اس وقت ہم جو دوائی دیں گے وہ دوائی امام صادق علیہ السلام اس کے لیے دیتے ہیں. اگر خشک کھانسی ہو تو امام رضا علیہ السلام کی دوا دیں گے، اگر کھانسی مرطوب ہو یعنی بلغم کے ساتھ ہو تو دوسری دوائی کا نام دوائی امام صادق علیہ السلام ہے، یا اسے بلغم کو ختم کرنے کی دوا بھی کہتے ہیں، تو وہ دی جائے گی. صحیح. تو انشاءاللہ اس سے بہت جلد شفا ملے گی. جی ہاں صحیح. اگلا سوال آیا ہے فوڈ پوائزننگ کے حوالے سے، کہ اس کا کیا علاج ہے؟ ایک فوڈ پوائزننگ ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ کبھی بچھو انسان کو ڈس لے تو وہ بھی باڈی میں پوائزن چلا جاتا ہے، یا مثلا سانپ ڈس لے تو بھی انسان کے بدن میں زہر ہو جاتا ہے.
تو مختلف، البتہ ظاہر ہے کہ ان کی کیفیت الگ ہے، لیکن اس میں جو طب اہل بیت میں چیزیں بتائی جاتی ہیں ان ساری چیزوں کے لیے، کہ چھوٹی پوائزننگ ہو باڈی میں یا زیادہ ہو، تو دوائیں جو ہیں وہاں پر بھی، کچھ کھانے میں بھی کچھ چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ سویک سیب یعنی سوف کا سویک، اور سبھی کے خاص طریقے سے بنایا جاتا ہے جو انبیاء کی غذا ہے، اور اجوا خجور جو ہے وہ فوڈ پوائزننگ کے لیے بہت اچھی ہے، فائدہ دیتی ہے، اجوا خجور جو مدینے سے آتی ہے، اور اجوا خجور جو ہے وہ گائے کا جو مکھن بنتا ہے یا گھی بنتا ہے، روغن زرد جو ہے، صحیح. کسی کو بھی فوڈ پوائزنگ ہو جائے تو وہ کھانا چاہیے، گائے کا جو زرد گھی یا مکھن کہیے، گھی اصل ہونا چاہیے، اس کو لینا چاہیے، اور وہ روغن جو گائے کا ہے وہ شہد کے ساتھ ملا کے کھائیں، اور دوائی صحیح. میں جو ہے امام رضا علیہ السلام کی دوائی جو ہے اصل یعنی شہد کے ساتھ دیں گے، اور اس کے علاوہ جو شافیہ بھی دی جاتی ہے، اس میں شافیہ کا پہلے ذکر ہوا تھا، اور وہ شافیہ اگر 14 دن بھی پرانی ہے تو وہ بھی کام کرے گی، لیکن اس کے لیے حجامت بہت ضرورت ہے، مثلا حجامت مراد وہی ہے کہ اگر سانپ نے کاٹا ہے تو اس کی فوراً حجامت کرنی چاہیے خاص طریقے سے، تاکہ فوراً زہر جو ہے وہ بدن سے نکل جائے، اور جہاں پر بھی اگر سانپ بچھو نے کاٹا ہے تو وہاں پہ نمک کے ساتھ نا زور سے جو ہے وہ مالش کی جائے، وہ نمک میں خاصیت ہے کہ وہ جو ہے نا زہر کو نکالنے کی کوشش کرے گا، پینے کی کوشش کرے گا، تو نمک وہاں پر زور سے زخم پہ جو ہے مالنا چاہیے، اور بہترین چیز یہی ہے کہ فوڈ پوائزنگ میں اگر الٹی آ جائے تو وہ بہت اچھی چیز ہے، اگر الٹی آ جائے یہ بھی نعمت ہے کہ وہ الٹی لانے کے مختلف طریقے ہیں، لوگ ہیں کبھی انگلی بانس ڈالتے ہیں، حساس ہوتے ہیں، جلدی الٹی ہو جاتی ہے، تو الٹی کرنا بہت ہی اچھا ہے، اور پانی بھی پی لے انسان، اور جو جیسے بتایا گیا کہ یہ گائے کا جو روغن ہے شہد کے ساتھ ملانے سے بھی جو ہے پوائزنگ جو ہے جس قسم کا بھی پوائزن ہو اس کا اثر کم ہو جاتا ہے. جی صحیح. حضرت، اچھا قبلہ ایک آخری سوال بھی ہے، اس کو بھی ساتھ میں لے لیتے ہیں، کہ نیند نہیں آ رہی، اس کا کیا علاج ہے؟ ہاں دیکھیں نیند کا جو مسئلہ ہے اس میں دیکھنا چاہیے کہ نیند جو نہیں آ رہی اسکا سبب کیا، اگر ٹینشن ہے، سٹریس ہے، تو ظاہر ہے کہ اس ٹینشن کو دور کرنا چاہیے، اس سبب کو دور کرنا چاہیے. ویسے نیند جنہیں نہیں آتی ہے اسکا کھانے پینے میں جو سب سے اچھی چیز ہے کہ چکندر جو ہے، چکندر کے پتے، دیکھیے بازار میں یہاں بھی انگلینڈ میں آپ جائیں گے تو چکندر تو مل جاتا، وہ پتے نہیں ملتے، جبکہ حدیث پاک میں ہے کہ چکندر کے پتے جو ہے نا 40 بیماریاں ختم کرتی ہیں، تو یہ پتے بہت زبردست ہیں، جنہیں بھی نیند نہیں آتی ہے تو انہیں چکندر کے پتے جو ہے اس کا سالن پکا کے کھانا چاہیے، یا جو کاہو کہتے ہیں یہ بڑے پتے ہوتے ہیں وہ بھی سلاد کے طور پر استعمال کیے جاتے ہیں، وہ بھی بہتر ہیں کہ وہ انسان کھا لے تو نیند، اس پہ اگر تھوڑا سا روغن ہے زیتون، زیتون کا تیل بھی لگا لے تو بھی اچھی بات ہے. اور دعائیں بہت ساری ہیں نیند جنہیں نہیں آتی، کہ 3 آیتیں پڑھ لیں آپ سونے سے پہلے، یہ ان آیتوں کا معجزہ ہے، یہ 3 آیتیں جو ہیں یہ سورہ اعراف 7ویں سورہ ہے قرآن مجید کی، ان ربکم اللہ سے شروع ہوتی ہے محسنین تک، آیت کا نمبر 54 55 56. اب دیکھیں موضوع یہ ہے کہ یہ اگر آپ اس نیت سے پڑھیں گے کہ مجھے نیند نہیں آتی ہے تو نیند آ جائے گی، اگر اس نیت سے پڑھیں گے کہ مجھے نیند نہیں آئے مجھے جاگنا ہے تو بھی آیتیں جو ہے نیند ختم کر دیتی ہیں، یہ واقعی ان آیتوں کا معجزہ ہے، آپ تجربہ کر کے دیکھیں کہ یہ آیت 70 مرتبہ پڑھنی پڑتی ہے، کہ آپ کی نیت کیا ہے، اگر آپ اس نیت سے پڑھیں گے کہ مجھے نیند آ جائے تو جلدی نیند آ جائے گی، یہ 70 مرتبہ پڑھنے کے بعد،
اور اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ نہیں مجھے جاگنا ہے، پڑھنا ہے، کام کرنا ہے، اس نیت سے پڑھ لیں تو آپ کی نیند نہیں آئے گی. تو یہ واقعاً قرآن مجید کا معجزہ ہے، مگر یہ معجزے اسی وقت دکھا سکتے ہیں کہ جب آپ کے ساتھوں اعضاء صحیح گناہ سے پاک ہوں اور غذا بھی حلال طیب دیا جائے. صحیح. ایک اور سوال پوچھا گیا ہے، کچھ ایمرجنسی حل پوچھا ہے بلڈ پریشر کا، اس کا جی ایمرجنسی جی کیا حل ہے؟ بلڈ پریشر کے لیے بہت آسان ہے، سفید مرچیں، فوراً بلڈ پریشر جو ہے نا نیچے آ جاتا ہے، 5 کھا لیں 6 کھا لیں، نقصان کوئی نہیں ہے. اگر ہائی ہو رہا ہے تو بغیر کسی دوائی کے نیچرل طریقے سے سفید مرچی، جن کا بھی بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے، جیب میں رکھا کریں اور اس کا کوئی نقصان نہیں. دوسری چیز جنسنگ ہے، وہ بھی بلڈ پریشر گرا دیتی ہے، مگر پھر اس میں اگر زیادہ لیں گے تو پھر لو بلڈ پریشر کے مریض ہو جائیں گے، کیونکہ وہ پھر وہ زیادہ پیشاب آتے ہیں. البتہ کڈنی کلینر بھی ہے، وہ بھی فائدہ، اگر کسی کے کڈنی میں کوئی پرابلم ہے اور طاقت بھی تو آ جاتی ہے، انرجی بھی بڑھ جاتی ہے، برین ٹانک بھی، یعنی چائنیز ہر میڈیسن میں جنسنگ ہے تو اس کا فائدہ بہت ہے، برین ٹانک بھی ہے، زیادہ کام بھی کر سکتا ہے. لیکن ایک نقصان جو اس کا ہے، پھر لو بلڈ پریشر کے مریض ہو جائیں گے اگر زیادہ لے. ٹھیک مگر ہے. سفید مرچی کا کوئی نقصان نہیں ہے، جب بھی بلڈ پریشر زیادہ ہو جائے تو 4 5 6 7 کھا لیں، مرچی ہے کوئی بس نہیں، جس طرح ہم ٹھیک ہے کالی مرچی کھاتے ہیں. جی ہاں سر. ٹھیک ہے قبلہ، ہماری گفتگو کا سلسلہ علامہ سید جان علی شاہ صاحب کے ساتھ جاری و ساری رہے گا. یہ سوالات کا حصہ تھا وہ مکمل ہوا، اور ابھی ہم جا رہے ہیں مختصر سی بریک پر. بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارا آج کا موضوع فیملی اور فیملی پرابلم میں عقل اور ڈپریشن میں لے کے حسد کے اوپر بات کریں گے. ہماری ایپیسوڈ نمبر 13 ہوگی، اور اس میں ہم جو ہے وہ آج حسد کو لے کر اچھی طرح سے مختلف جہتوں کے ساتھ کوشش کریں گے کہ اس کو کور کیا جائے، تاکہ آپ کی فیملی سے تمام سٹریس اور ٹینشنز کا خاتمہ کیا جا سکے. تو لیتے ہیں ایک مختصر سی بریک. محمد نبینا بنور ہدینا من مکہ حبیبی نور سطع المدینہ من صلی صلاة جی ناظرین، ایک مختصر سی بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور ہمارا جو ہے وہ سوال و جواب والا سلسلہ مکمل ہوا تھا بریک سے پہلے، اور اب بریک کے بعد ہم آپ جائیں گے اپنے موضوع کے اوپر. آج کا ہمارا موضوع ہے فیملی جو ڈپریشن ہے، عقل اور ڈپریشن کی بحث کو لے کے آگے بڑھ رہے ہیں، اور آج ہم بات کریں گے ایپیسوڈ نمبر 13 میں حسد کے اوپر، کہ ایک بہت ہی خطرناک جو ہے وہ یہ بیماری ہے حسد کی. حسد کی وجہ سے بہت زیادہ ڈپریشن کریٹ ہوتا ہے فیملیز کے مابین، اور اس سے جو ہے وہ کافی پرابلمز جو ہے وہ پیدا ہو جاتے ہیں. تو اس بہترین موضوع کے اوپر بات کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ پھر موجود ہیں علامہ سید جان علی شاہ کاظمی صاحب. آپ کو ایک مرتبہ پھر پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے، اور آپ کی خدمت میں سلام عرض کریں گے. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سر. جی قبلہ، جیسے کہ موضوع ابھی ہم نے اناؤنس کیا کہ حسد، کیا کہیں گے اس بارے میں اس خطرناک اور پراسرار بیماری کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ ڈپریشن پہ گفتگو ہو رہی ہے، کہ ڈپریشن میں ایک جو فیکٹر ہے یا سبب ہے وہ حسد کا بھی ہے. یہ کہانی بہرحال سچی کہانی ہے کہ کوئی مسئلہ پوچھنے کے لیے ایک عالم کے پاس کوئی گئے، تو انہوں نے کہا کہ یہ مسئلہ آپ میرے بڑے بھائی سے پوچھ لیں. وہ تین بھائی تھے، ان کے یہاں پہنچے تو انہیں بھی شاید مسئلہ نہیں آتا تھا، تو انہوں نے کہا کہ جناب یہ آپ میرے سے بھی ایک بڑے بھائی ان سے پوچھ لیں. تو سب سے بڑے بھائی کے ہاں جب پہنچے تو دیکھے تو وہ ان دونوں سے جوان نظر آئے، اور وہ جن سے چھوٹے تھے دو وہ بوڑھے نظر آئے. تو وہ اپنا مسئلہ بھول گئے، وہ اس میں پریشان ہونے لگے کہ یہ بڑے کیسے، یہ تو بہت جوان نظر آ رہے. تو آخر وہ مسئلہ چھوڑ کے یہی مسئلہ پوچھا کہ قبلہ آپ جو ہیں ان دونوں سے کتنے بڑی عمر کے؟ تو انہوں نے کہا 10 سال یا اتنے سال. کم کر وہ تو آپ سے بوڑھے نظر آ رہے ہیں اور آپ جوان نظر آ رہے ہیں. انہوں نے کہا جی اس میں میرا کمال نہیں، اس میں میری بیوی کا کمال ہے کہ مجھے بیوی نے ٹینشن نہیں دیا ہے تو میں ابھی تک جوان ہوں. تو یہ حقیقت ہے، اس میں حدیث بھی ہے کہ
غم اور غصہ جو ہے ڈپریشن انسان کو جلدی بوڑھا کر دیتا ہے. تو جو عقل مند یا بیوی ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کو غصہ نہیں دلاتے ہیں. تو یہ غصہ جو ہے دیکھیے مولا علی نے تو اسے کہا ہے نار یعنی آگ کہا ہے, مگر یہ غصہ غم غصہ ڈپریشن اس سے انسان جو ہے بوڑھا ہو جاتا ہے. تو یہ کسی کے حق میں چیز اچھی نہیں ہے کہ اب بیوی اگر شوہر کو غصہ دلائے یا شوہر بیوی کو ٹینشن دلائے تو یہ واقعاً سلو پوائزن ہے. جلد بوڑھے ہو جائیں گے مراد یہ کہ جلد مر جائیں گے یا بیمارستان یا قبرستان پہنچ جائیں گے. تو عقل مند وہی ہے جو انسان ڈپریشن میں نہ خود رہے نہ کسی اور کو ڈپریشن میں ڈالے. دیکھیے حدیث پاک میں ہے کہ 75 چیزوں سے عقل بڑھتی ہے اور 75 چیزوں سے عقل گھٹتی ہے. ابھی تک ہم نے شاید مشکل سے 30 چیزیں بیان کی ہوں گی, اب انشاءاللہ ایک دن یہ فہرست ساری آپ کو بتائیں گے. صحیح. ابھی بہت ساری چیزیں ہم نے بیان نہیں کی وہ رہتی ہیں. تو عقل اتنی اہم ہے, اتنی اہم ہے کہ مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں, حدیث نقل فرماتے ہیں کہ بے عقلی جو ہے وہ دنیا کی ہر بیماری سے خطرناک ترین بیماری. صحیح. بے عقلی سے انسان کی دنیا بھی برباد ہے اور آخرت بھی برباد ہے. خود قرآن کریم کی آیت ہے, قرآن کریم کی آیت ہے کہ جو بے عقل انسان ہے وہ تمام جو دنیا کی مخلوقات ہیں جتنی بھی مخلوقات ہیں بدترین مخلوق کے خدا کون ہے؟ اللہ آئے قرآن سورہ بقرہ کی 17 آیت یا اس کے بعد اور آیتوں میں بھی اس کا ذکر ہے, یا اولئک الانام بل هم اضل, یہ بھی آیت ہے کہ بدترین مخلوق کے خدا کون سے؟ اللہ بدترین مخلوق انہیں کہا گیا ہے قرآن میں جن کے پاس عقل نہیں ہے. اور یہی دلیل قرآن میں پھر دوسری آیت میں کہا کہ جہنم میں جانے والے کہیں گے اگر ہم دنیا میں اپنے عقل کو پرورش دیتے, اگر ہم عقل مند ہوتے تو آج جہنم میں نہ ہوتے. صحیح. تو دنیا آخرت میں جو سب سے بڑی نعمت ہے اللہ پاک نے انسان کو عطا کی ہے وہ عقل ہے, اور اگر انسان اپنی عقل کو طاقتور بنائے گا تو کبھی ڈپریشن میں نہیں رہے گا. نئے سامعین کے لیے مختصر ہم ایک دورہ ان چیزوں کا جو اہم چیزیں ہیں بتا دیں کہ کن چیزوں سے عقل تباہ ہوتی ہے. مطلب فانی چیزوں کی محبت, فانی چیزوں کا عشق, اس سے عقل انسان کی ضعیف ہوتی ہے. اور وہ چیزیں جو ہمیشہ رہنے والی ہیں جنہیں فنا نہیں ہے ان کی محبت سے عقل بڑھتی ہے. یعنی عمل صالح کو فنا نہیں ہے, محبت خدا کو فنا نہیں ہے, محبت اہل بیت کو فنا نہیں ہے. غفلت میں اللہ کے ذکر سے جتنی دیر غفلت میں رہیں گے عقل آپ کی مر رہی ہے, سسک رہی ہے, اور جس قدر اللہ کا ذکر زیادہ کریں گے تو عقل میں اور اضافہ ہوگا. کیونکہ عقل نور ہے خدا دیتا ہے, جب تک کہ خدا نہ دے کسی کے پاس عقل خود سے نہیں آتی. اور اسی طرح سے نصیحت جتنی زیادہ سنیں گے آپ کی عقل میں اضافہ ہوگا. اللہ کے بندوں پر جتنا رحم کریں گے, مخلوق پہ حتیٰ کہ حیوانات پہ بھی رحم کریں گے تو خدا بند عالم آپ کو عقل زیادہ عطا فرمائے گا. اور اسی طرح سے زیادہ بولنے سے عقل کم ہوتی ہے. عقل مند وہ ہے کہ تب بولتا ہے جب بولنا واجب ہو یا مستحب, اور عقل مند جب بولتا ہے تو پہلے سوچتا ہے پھر بولتا ہے. بے وقوف پہلے بولتا ہے پھر سوچتا ہے. تما اور لالچ, لالچ سے کیا ہوتا ہے؟ عقل انسان کی کم ہوتی ہے. بخیل بخل سے, بخل سے عقل کم ہوتی ہے, سخاوت سے عقل بڑھتی ہے. گناہ چھوٹا ہو یا بڑا, اللہ کی مخالفت چھوٹی ہو یا بڑی,
اس سے انسان کی عقل تباہ و برباد ہوتی ہے اور اطاعت خدا سے عقل بڑھتی ہے۔ احتمال ضرر دینا کہ شاید یہ نقصان ہو، شاید یہ نقصان ہو، جس قدر انسان فکر زیادہ کرے گا کہ چار طرف سوچے گا، ایک طرف نہیں دیکھے گا، جس قدر فکر زیادہ کرے گا اور فکر کے ذریعے سے آنے والے نقصانات پہ غور و فکر کرے گا، عقل بڑھے گی۔ عجب یعنی اپنے عقل پہ ناز کرنا، یہ خود عقل کی تباہی ہے۔ اپنے علم پہ ناز کرنا، یہ خود علم کی تباہی ہے۔ اپنی عبادت پہ ناز کرنا، یہ خود عبادت کی تباہی ہے۔ حسن پہ ناز کرنا، عجب سے عقل جو ہے برباد ہوتی ہے، خدا اس پر لطف نہیں کرتا۔ اسی طرح سے تکبر سے عقل تباہ ہوتی ہے، کیونکہ عقل دینے والا تو خدا ہے۔ اللہ کو تکبر شیطان نے کیا، اس پہ لعنت کی۔ لعنت یعنی عقل کی تباہی ہے۔ اور اسی طرح سے جو تعریف اپنی سنتا ہے اور خوش ہوتا ہے، اس تعریف سننے سے عقل کم ہوتی ہے۔ اور وفا جس کے اندر زیادہ ہے، اللہ اسے عقل بھی زیادہ دیتا ہے۔ صحیح، وفاداری ایسی صفت ہے۔ جہالت کا اعتراف کرنا، اس سے بھی عقل انسان کی بڑھتی ہے۔ فوراً معذرت کرنا، جیسے غلطی ہو جائے کسی سے بھی، آپ نے بدسلوکی کی، بد اخلاق، فوراً جلدی معذرت مانگ لی، معافی مانگ لی، عقل بڑھتی ہے۔ اور اسی طرح سے آج ایک نئی حدیث آپ کی خدمت میں، یہ گزشتہ درس کا مختصر خلاصہ تھا کہ آج ایک نئی حدیث آپ سنیں اور آپ اپنے گریبان میں دیکھیں کہ آپ کہاں کھڑے ہیں، عقل مندوں میں کھڑے ہیں یا عقل کے دشمنوں کے ساتھ کھڑے۔ حدیث پاک، پیارے پاک نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ ہے کہ عاقل کون ہے، عقل مند کون ہے؟ فرمایا، عقل مند کی پہچان وہ ہے کہ جو عقل مند انسان ہوتا ہے، وہ اپنے گناہوں سے فوراً توبہ کرتا ہے، اپنی خطا سے فوراً توبہ کرتا ہے، گزشتہ گناہوں سے بھی توبہ میں مشغول رہتا ہے، یعنی جب تک کہ اسے یقین نہ ہو جائے کہ میرے گناہ معاف ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں، وہ توبہ کو ترک نہیں کرتا۔ اب دیکھیے، بہت سارے لوگ ہیں بےچارے، بڑی بڑی عبادتیں کرتے ہیں مگر توبہ نہیں کرتے ہیں۔ یہ عابد تو ہے مگر عاقل نہیں ہے۔ نبی پاک فرماتے، عقل مند ہوا جو پہلے گناہوں سے توبہ کرے۔ مستحب بعد میں ہے، پہلے واجب ہے۔ یعنی بہت سارے لوگ ہزار کام مستحب کرتے، واجب نہیں کرتے، یہ عقل کے خلاف ہے۔ پہلے واجب ادا کرو۔ اگر آپ نے واجب نماز نہیں پڑھی فجر کی، آپ ہزار رکعت نماز پڑھ لیں مستحب، آپ گنہگار کہلائیں گے۔ آپ نے پہلے واجب ادا کرنا تھا، پھر مستحب ہے۔ تو ہمارے معاشرے میں یہ افراط و تفرید بہت ہے، عبادت میں، دوسرے کاموں میں، کبھی ہم مستحبات اس قدر زیادہ انجام دیتے ہیں اور واجبات کو بھول جاتے ہیں، یہ عقل کے خلاف ہے۔ اگر ہم نے گناہ کیا ہے، کسی کا حق غصب کیا ہے، تو پہلے ہم اس کا حق ادا کریں۔ یہ واجب ہے، توبہ واجب ہے، گناہوں سے توبہ واجب ہے۔ مثلا ایک انسان کی نماز قضا ہے، اب مستحب پڑھ سکتا ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ پہلے واجب تو ادا کریں۔ مثلا پھر اگر آپ اس میں ہمت ہے تو ٹھیک ہے۔ مثلا ایک انسان کی 10 سال نماز جو ہے نا وہ قضا ہے، اب 10 سال نماز قضا ہے، وہ جناب مغرب کی مستحب پڑھ رہا ہے، پڑھ سکتا ہے، لیکن عقل کا تقاضا کیا ہے کہ پہلے قضا کو ادا کرے، وہ واجب ہے نا، وہ توبہ ہو گئی۔ یعنی وہ ٹائم ٹیبل بنا لے کہ بھائی میں ہر دن 2 دن کی نماز قضا پڑھوں گا، ادا کے ساتھ قضا، تو مثلا 1 سال میں 2 سال کی ہو جائے گی۔ صحیح، اگر ہمت زیادہ ہے تو۔ یہ کہنے کا مقصد ہے کہ عقل یہ ہے کہ پہلے واجب ادا کرو پھر مستحب۔ صحیح، عقل یہ ہے کہ پہلے گناہوں سے توبہ کر لو۔ جی صحیح۔ اچھا قبلہ، بعض دفعہ یہ دیکھا گیا ہے کہ بعض لوگوں کی گھٹی کے اندر پیدائشی طور پر
جو ہے وہ حسد کا مادہ ہوتا ہے. بعض لوگ ہوتے ہیں بالکل حسد نہیں ہوتے ان کے سامنے, یعنی آپ ان کی فیس ریڈنگ کر لیں, ان کی باڈی لینگویج آپ چیک کر لیں, آپ کو اندازہ ہوگا یہ شخص نہیں حسد ہے, یہ نہیں جل رہا ہے. مگر بعض لوگ کچھ بھی کسی کا اچھا نہیں دیکھ پاتے, فوراً چہرے کا رنگ ان کا فق ہو جائے گا, یعنی سامنے والے کو احساس ہو جائے گا کہ یہ اس شخص کو ناگوار گزر رہا ہے, اس کی ترقی, اس کی کامیابی, کوئی بھی چیز. تو ایک شخص پیدا ہوا ہی حسد لے کر ہے, وہ کس طرح اس سے جان چھڑائے, کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت ہی اہم ٹاپک آپ نے چھیڑ دیا ہے, اور آج کا ٹاپک بھی حسد ہے. دیکھیے, حسد جو انسان کرتا ہے, دوسرے کو تو کوئی نقصان دیتا ہی نہیں ہے, جو بھی نقصان دیتا ہے اپنی ذات کو دیتا ہے, اپنے جسم کو دیتا ہے, اپنی روح کو دیتا ہے. یعنی حقیقت ہے, اگر آپ کسی سے حسد کریں گے آپ اسے کیا نقصان دیں گے؟ آپ جب حسد کرتے ہیں تو سائیکولوجی, آج کی ماڈرن سائیکولوجی بھی یہی کہتی ہے, اسلامی سائیکولوجی بھی یہی کہتے ہیں کہ آپ فائٹ اینڈ فلائٹ موڈ میں چلے جاتے ہیں. فائٹ اینڈ فلائٹ موڈ میں کیا ہوتا ہے کہ ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں, اور وہ اللہ پاک نے اس لیے کہا کہ اپنی جان بچانے کے لیے. لیکن اب جان بچانے کا مقصد نہیں, آپ اسے دشمن سمجھ رہے ہیں, اسے حسد کر رہے ہیں, تو پھر یہ جو ہارمونز بار بار ریلیز ہوں گے تو یہ ہو جائیں گے جسٹ لائک اسٹریس ہارمونز, اور یہ ہارمونز آپ کی ہر چیز کو تباہ کریں گے. ہارٹ ڈیزیز میں مبتلا ہوں گے, کڈنی کی بیماری میں مبتلا ہوں گے, لیور کی امیونٹی پاور ختم ہوگا. تو حسد جو ہے اصل میں تباہی و بربادی و جہالت ہے. اب آپ دیکھیے, خود آپ کو نقصان ہوگا, اس کا نقصان نہیں. اب حدیث میں حدیث سنیں کہ نبی پاک فرماتے ہیں حسد کیا ہے, یعقل الایمان, اس طرح سے ایمان کو کھا جاتا ہے جس طرح سے آگ لکڑی کو کھا جاتا ہے. صحیح. یعنی اب رہ چلا گیا, آپ کی ہیلتھ بھی تباہ ہو گئی اور آپ کا ایمان بھی تباہ ہو گیا, آپ کی دنیا بھی تباہ ہو گئی اور آپ کی آخرت بھی تباہ ہو گئی. تو حسد جو بیچارہ کرتا ہے وہ جاہل ہے, اسے بیچارے کو علم نہیں ہے, وہ دنیا بھی برباد کر رہا ہے اور آخرت بھی برباد کر. اب یہ حسد جو ہم نے کہا کہ حسد جو ہے فیملی لائف میں کیسے پرابلمز کرتا ہے, دیکھیے ہوتا یہ ہے کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی خواتین میں حسد ہوتا ہے, جی ہاں, بعض لوگ کہتے ہیں کہ اہل علم میں حسد ہوتا ہے. یہ بات بھی کسی حد تک صحیح ہے نا کہ 100%. دیکھیے, جو اہل علم ہوتا ہے نا وہی حسد کرتا ہے کہ بھئی یہ مجھ سے آگے کیوں بڑھ گیا, ڈاکٹر ہے, پروفیسر ہے. اب جاہل بیچارہ کیا حسد کرے گا, اس کے پاس تو علم ہی نہیں ہے. حسد یہی انسان کرتا ہے نا کہ مجھ سے یہ آگے کیوں بڑھ گیا, میں اس سے آگے بڑھ. تو کسی حد تک صحیح, 100% ہر جگہ پہ تو نہیں ہے. یا خواتین کے بارے میں مشہور ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے البتہ سب کو خبردار کیا ہے کہ حسد سے بچو, حسد سے بچو, حسد جو ہے تمہارے ایمان کو تباہ و برباد کر دیتا ہے. یہ بہت خطرناک ترین چیز ہے. ہوتا کیا ہے, مثلا اگر شادی ہو گئی اور یہاں پر جوائنٹ فیملی ہے اور دلہن صاحبہ آ گئی, اگر دلہن میں حسد ہوگا تو دیکھے گی کہ میرا شوہر جو ہے اپنی ماں سے بڑے گپشپ زیادہ لگا رہا ہے, مجھے ٹائم کم دے رہا ہے, ٹھیک ہے, یا اپنے بہنوں کے ساتھ وہ اتنا ٹائم دے رہا ہے. اب حسد یہاں چلتا ہے. دیکھیں, اسی لیے شادی جو ہے نا یہ ٹیسٹ ہے, امتحان ہے کہ آپ کا ایمان کہاں کھڑا ہے, آپ کے ایمان کی لیول کہاں ہے. اگر انسان شادی نہ کرے تو پتہ ہی نہیں چلے گا, کسی لڑکی نے شادی نہیں اسے پتہ ہی نہیں چلے گا کہ بھائی میرے اندر حسد ہے یا نہیں. اسی طرح سے مرد کا بھی امتحان, مرد کا بھی امتحان ہے کہ مرد عدالت کرتا ہے یا نہیں کرتا, مدیریت مینجمنٹ کرتا ہے نہیں کرتا. اب اگر مرد کے پاس علم نہیں ہوگا, کچھ کورس نہیں کیا ہوگا, کچھ بھی نہیں کیا ہوگا, اسی لیے حکم ہے کہ علم جو ہے انسان کے نفس کو حیات دیتا ہے, علم جو ہے انسان کو حیات دیتا ہے اور عقل کو نور دیتا ہے. علم اگر ہے تو عقل میں نور آ جاتی ہے, پاور آ جاتی ہے. اب بیچارے کو علم نہیں ہے. اب مثلا ماں اور بیوی کا مسئلہ ہو گیا, ماں بیوی سے حسد کر رہی ہے, بیوی جو ہے ماں سے حسد کر رہی ہے, اب یہ بیچ میں پھنس گیا. اب اس کے پاس علم نہیں ہوگا تو یا ادھر زیادہ چلا جائے گا یا ادھر.
صحیح. اب اس کو عدالت کرنی ہے، عدالت کرنی ہے. اگر ماں کی بات سنتا ہے اور بیوی پہ ظلم کرتا ہے تو ظالم ہو جائے گا. ماں کا حق الگ ہے. اب دو عورتوں میں حسد ہو گیا. ماں کہہ رہی ہے کہ مثلاً آپ مجھے ٹائم نہیں دے رہے ہو بیٹا شادی سے. جو ایسی عقل مند مائیں تو کبھی نہیں کہتی ہیں کہ میرے بیٹے خوش رہے اپنی بیوی سے زیادہ خوش رہے. مگر کہیں پر یہ جہالت پائی جاتی ہے. بیٹا تم شادی کرنے کے بعد بدل گئے ہو، پھر ایسے جملے کسے جاتے ہیں، تو اس میں یہ حسد کا شعبہ ہوتا ہے. تو اب اگر یہ میاں عقل مند ہے اور اس کے پاس علم ہے، حقوق کا پتہ ہے کہ ماں کا حق الگ ہے، بیوی کا حق الگ ہے، نہ بیوی کے وجہ سے ماں کے حق کو پامال کرے نہ ماں کی وجہ سے بیوی کے حق کو پامال کرے. یہی تو امتحان ہے شادی. اسی لیے تو شادی جو ہے اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ انسان عادل ہے یا نہیں ہے. انسان یہ اگر فرض کریے ماں کی وجہ سے انسان جو ہے بیوی کا حق ادا نہ کرے تو یہ ظالم ہوگا. اگر بیوی کی وجہ سے ماں کو چھوڑ دے، ماں سے جدا ہو جائے، ماں کا حق نہ ادا کرے تو یہ نمک حرام ہوگا. کہ جس ماں نے باپ نے اس کو بڑا کیا ہے، پالا ہے، اس کی نیپیاں صاف کی ہے، اس کی گندگی صاف کی ہے، اب وہ لذت کی وجہ سے ماں کا حق پامال کر رہا ہے، ہاں ماں کو چھوڑ دیتا جیسے یہ کافر لوگ چھوڑ دیتے ہیں. ہاں جی، تو وہ لذت پرست ہے، وہ خدا پرست نہیں ہے کہ بیوی سے لذت مل رہی ہے، جوان ہو گیا. تو اب دیکھیے یہ اس لیے فرمایا کہ شادی کرو، شادی کرو تاکہ تمہیں پتا چلے کہ تمہارا ایمان ہے یا نہیں. شادی کے بعد پتا چلے گا کہ بھائی تم نے ماں کا بھی حق ادا کیا اور بیوی کا بھی حق ادا کیا، اور اگر خدا نخواستہ ان میں حسد ہے تو آپ نے عقل کے ذریعے سے ان کے حسد کو دور کیا. علم ہوگا تو عقل آئے گی. ہاں جی، قرآن کا علم ہوگا، حدیث کا علم ہوگا، تو آپ اچھے مدیر بنیں گے، اچھے مینجمنٹ کرنے والے بنیں گے. ورنہ اکثر یہی ہوتا ہے کہ بعض شوہر جو ہے وہ یا ظالم ہو جاتے ہیں، ماں باپ کے حقوق ادا نہیں کرتے کہ بیوی ناراض ہو جائے گی، بیوی چلی جائے گی. تو وہ پھر لذت پرست ہیں، شہوت پرست ہیں، نمک ناشناس، نمک حرام کہا جائے گا انہیں، اور آ کے والدین میں بھی شامل ہو سکتے ہیں کہ جنت کی بو بھی نہیں سونگ سکیں گے. اور اگر دوسری طرف ماں کی وجہ سے بیوی پر ظلم کیا تو ظالم ہو جائیں گے، فشار قبر سے نہیں بچ سکیں گے. تو اب آپ دیکھیں شادی جو ہے ٹیسٹ ہے انسان کا، اسی لیے کورس کرنا بہت ضروری ہے. ہم نے تو نکاح پڑھانا چھوڑ دیا بابا، 3 مہینے پہلے ٹیسٹ لیں گے ہم، کورس کرائیں گے، تمہیں حقوق کا پتہ چلے، ایسا نہ ہو کہ تم ظالم ہو جاؤ گے. ہاں جی، اگر تم نے ادھر سائڈ اما کی زیادہ لی اور بیوی پر ظلم کی اما کی وجہ سے تو ظالم ہو جاؤ گے، اور قبر کے عذاب سے نہیں بچو گے. اور اگر ادھر میاں کی بیوی کی سائڈ زیادہ لے لی اور ماں باپ کے حقوق کو ادا نہیں کیا تو نمک ناشناس ہو جاؤ گے، نمک حرام ہو جاؤ گے، پھر مسلمان ہی نہیں رہے گی آگے والدے. تو اب دیکھیے اس کے لیے کس قدر ہمیں علم لے، کم سے کم 3 مہینہ تو انسان ایک چھوٹا سا کورس کر لے. گاڑی چلانے کے لیے کورس کرتے ہیں اور زندگی کی گاڑی ایسے ہی چل رہی ہے تو پھر ٹکریں ہی ہونی ہے نا. اگر آپ نے سائن یاد نہیں کی ہے اور گاڑی چلانا شروع کر دی تو ہر ایک سے ٹکر ہوگی. تو یہی ہو رہا ہے کہ ٹکریں ہو رہی ہیں اور جناب کئی پرابلمس ہو رہے ہیں اور طلاقیں ہو رہی ہیں، کہ دونوں کے پاس علم. جی آسان صحیح. تو قبلہ جو فیملی کے اندر جو ایک حسد پیدا ہو جاتا ہے دوسری فیملیز کو لے کر، اس کا کیا علاج ہے؟ کیا اس کے اگر یہ ماں باپ کر رہے ہیں تو بچوں کو کس طرح سے اس سے محفوظ کیا جائے؟ اگر کچھ بچوں کے اندر یہ عادت ہے تو ماں باپ یقیناً اس کو بڑھاوا بعض جگہ پہ دے رہے ہوتے ہیں، بعض جگہ سمجھا رہے ہوتے ہیں، کیونکہ دو جب رشتہ داروں میں بھی ایسا ہوتا ہے جب قریب قریب رہتے ہیں تو ایک دوسرے کی معاشی جو پوزیشنز ہوتی ہیں اس کو لے کر کے ایک حسد کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، عموماً یہ دیکھنے میں آیا ہے. تو اس کو کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں، کس طرح کنٹرول کیا جائے کہ ایک حسد سے انسان کا گھر بالکل پاک رہے؟ جی ہاں، یہ سب یہ قرآن کی میڈیسن سے حسد ختم ہوگا، اور پیارے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فارمولا سے حسد ختم ہوگا. سب سے پہلا گناہ جو زمین پر ہوا ہے پیارے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ حسد. شیطان نے آدم علیہ السلام سے حسد کیا کہ
کہ بھائی یہ تو ابھی پیدا ہوا ہے ہمارے سامنے, میں نے اتنے ہزار سال سجدے کیے اور اس کا رتبہ مجھ سے بڑھ گیا, اللہ کرے میں اسے سجدہ کروں. اب آپ دیکھیے کہ شیطان جو ملعون بنا ہے اس کی ہزار سالہ عبادتیں برباد ہوئی ہیں. کس کی وجہ سے؟ حسد کی وجہ سے. دنیا میں پہلا گناہ حسد. اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں, تبلیغ کرتے ہیں حدیث میں, اپنی امت سے کہتے ہیں کہ لوگوں حسد سے بچو, یہ ذنب عظیم, گناہ عظیم ہے, گناہان کبیرہ میں. اور کیا ہوتا ہے؟ اللہ اکبر. اب دیکھیں یہ حدیث اتنی پاورفل ہے, اللہ اکبر. اگر یہ حدیث لکھ دیں ہر گھر میں, جہاں بھی شادی ہو تو یہ حدیث جو ہے نا تحفے میں اچھے طرح سے پینٹ کر کے دینی چاہیے. یہ ہماری ثقافت ہونی چاہیے تاکہ آنے والی بیوی کو بھی پتا چلے, شوہر کو بھی پتا چلے کہ حسد کتنی بری چیز ہے, گھر والوں کو پتا چلے. بہت زبردست حدیث. صحیح. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ حسد کرنے والا اصل میں جب دیکھتا ہے کہ اس کا مقام زیادہ ہے, اس کا رتبہ زیادہ ہے, یا جہاں بھی حسد کرے, تو کیا ہوتا ہے کہ وہ خدا کا دشمن ہو جاتا ہے آخر میں. آخر جو حسد والا اپنا علاج نہ کرے, یہ نفس کی ایسی بیماری ہے کہ یہ حسد کرنے والے کو دشمن خدا بنا دیتی. حدیث میں نبی پاک فرماتے ہیں دشمن خدا. وہ کہتے دیکھو اللہ نے سب کچھ اسے دیا, اللہ نے سب کچھ اسے دیا, مجھے کچھ نہیں دیا, اللہ نے سب کچھ اسے. اس طرح سے شیطان وسوسہ کرتا ہے, آخر وہ دشمن خدا ہو جاتا ہے. اللہ اکبر. حسد ایسی چیز ہے کہ مسلمان ہے مگر اندر سے دشمن خدا ہے. بھگو اللہ نے اس کو بڑی مرسیڈیز گاڑی دی یار, مجھے بالکل کھٹارا گاڑی دی ہے. اللہ نے اس کو جو ہے نا دیکھو اتنا خوبصورت بیوی دی ہے, مجھے کالی بیوی دی. حسد جو بھی حسد ہے, اب حسد کی وجہ سے تو پہلا قتل ہوا ہے. قابیل نے جو حابیل کو قتل کیوں کیا؟ کہ اس نے قربانی اچھی دی تھی, اللہ نے خوبصورت بیوی دی تھی. اس نے کچرا دیا تھا, اللہ کی قربانی ہوتی, بیوی بھی ویسی ملی تھی, تو اس نے اس حسد میں آ کے بھائی کو قتل کر دیا. تو اب آپ دیکھیے حسد کرنے والا وہ دشمن خدا ہو جاتا. یعنی عورت کو سوچنا چاہیے کہ مرد کو سوچنا چاہیے کہ بھائی دشمن جب میں خدا ہو گیا تو نہ نبی پاک میری شفاعت کریں گے نہ اہل بیت شفاعت کریں گے. دشمن خدا کی شفاعت کوئی نہیں کرے گا. اور بغیر شفاعت محمد و آل محمد کے, پیارے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے بغیر کوئی جنت میں جا نہیں سکتا. تو یہ حدیثیں, یہ اصل میں یہ ٹیبلٹس ہیں, یہ ڈوز ہے, یہ میڈیسن ہے, یہ انسان کی عقیدے کو بدلنے کی میڈیسن ہے کہ بھائی اگر تم نے حسد کیا تم دشمن خدا ہو. دشمن خدا, نہ تمہاری نماز قبول ہے نہ روزہ قبول ہے. تو فوراً حسد کو نکال دو. اللہ اکبر. تو جو فرمائی, تو ان میڈیسن کے ذریعے سے, قرآنی میڈیسن کے ذریعے سے ہم نے جو ہے حسد کو, اچھا حسد کی جو وجہ کو بھی پکڑنا ہو, اب ریزن پہ بھی آنا. حسد کی وجہ کیا ہے؟ حسد کی وجہ خوف ہے. مثلاً صحیح, خوف کیا ہوتا ہے؟ بیوی کو خوف ہوتا ہے کہ بھائی یہ ماں کی بات زیادہ سنتا ہے, یار میری بات نہیں چلے گی, کہ ایسا نہیں ہو کہ اس کی اماں اس کی دوسری شادی نہ کرا دے اگر مجھ سے ناراض ہو جائے. یہ خوف ہوتا ہے. اور ماں کو, یعنی یہ سب وہ جہالت, جو پڑھے لکھے لوگوں میں تو یہ نہیں ہونا, جو بےچارے ان پڑھ لوگ ہیں تو شیطان انہیں وسوسہ کرتا ہے. تو ماں میں حسد یہ ہوتا ہے کہ سارا گھر کا خرچہ جو ہے وہ بیٹا چلا رہا ہے, کہیں یہ دلہن لے کر نہ چلی جائے ہماری بہو, تو پھر ہمارا گزارا کیسے ہوگا. ابھی ہمارے چھوٹے اور بھی میرے بیٹے ہیں, ان کی پڑھائی کا, یہ سب خوف ہوتے ہیں. شیطان کا جو طریقہ ہے خوف سے انسان کو بھٹکاتا ہے, اغوا کرتا ہے. تو یہ خوف کیوں ہے؟ کبھی لڑکی کو خوف ہے, دلہن کو خوف ہے, ہاں جی, کبھی دولہے کی ماں کو خوف ہے. اور شیطان خوف دلا کے ان سے حسد کا گناہ کرواتا ہے تاکہ ان کی ساری عبادتیں برباد ہو جائیں. تو خوف کیوں ہے؟ خوف اس لیے ہے کہ ان کی توحید کمزور ہے. اگر توحید کمزور نہ ہوتی تو خوف نہ آتا, اور جب خوف نہ آتا تو حسد نہیں آتا. خوف کی پیداوار ہے حسد, خوف کی پیداوار حسد ہے. تو خوف کیسے مٹے گا؟
توحید سے مٹے گا. توحید ہم سمجھے صرف لا الہ الا اللہ کہہ دیا مسلمان ہو گئے. بابا یہ زبانی توحید ہے, دل میں توحید ابھی نہیں آئی ہے. دل میں توحید کب ہوگی؟ جس کا یہ مطلب لا الہ الا اللہ کا جو اہل بیت نے اور احادیث میں بتایا ہے, علماء نے خصوصاً جو صاحبان کرامت عرفا ہیں, عارف ہے اللہ کے ولی ہیں, انہوں نے دیکھیے اس کی تفسیر دو جملوں میں بیان کی ہے. توحید, توحید حقیقی کیا ہے؟ تاکہ تمام خوف دل سے نکل جائے. وہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کی تفسیر کیا ہے؟ لا مؤثر فی الوجود الا اللہ. یہ قرآن کی آیت کا ترجمہ یا تفسیر ہی ہے, لیس بضارہم شے, کہ تمہیں کوئی نقصان نہیں دے سکتا جب تک کہ خدا کا اذن نہ ہو. صحیح, یہ اس کی تفسیر ہے. لا مؤثر فی الوجود الا اللہ, ایک جملے میں سمندر کو کوزے میں بند کیا ہے یہ اولیاء خدا نے. مؤثر کیا ہے؟ یعنی نفع اور نقصان دینے والی ذات. تیرا وجود ہو, کائنات کا وجود ہو, وجود جہاں بھی ہے, وجود دینے والا خدا ہے, تو نفع اور نقصان دینے والی ذات بھی خدا ہے. مجھے
برتی تھیں اور مٹکا میں پانی ڈالتے تھے, وہ جو مٹی کے برتن ہوتے تھے اس کو پکا کے, تو وہ پانی بھر کے لے کے آ رہی تھی, تہجد گزار بھی تھی, اور جب اس نے کہا کہ میں نے دوسری عورت سے شادی کرنی, اس نے وہ پورا مٹکا اس کے پاؤں پہ لے مارا. آپ دیکھیں وہ بیچارے کہہ رہے تھے بھائی میں تو سمجھ رہے میری بیوی تہجد گزار ہے, یہ تو مجتہدہ ہے, مگر جہاں یہ بات آ جائے کوئی عورت کیا 80% کہ یہ مزاج ہے تو یہ کیوں ہے؟ اس وجہ سے ہے کہ اسلامی تربیت نہیں ہے, اس وجہ سے ہے کہ ان حدیثوں کو سنتے نہیں ہیں, پھر اگر سنتے ہیں تو اس پہ عمل نہیں کرتے. قرآن کی آیت ہے کہ مرد کو اجازت ہے, کہ ہارون مامون ہارون رچ مامون رچی تو ایک ظالم بدماش تھا, امام کا قاتل تھا, لیکن اس کی بیوی نے کہا کہ جو ہے امام نے دوسری شادی کی ہے امام محمد تقی علیہ السلام, تو وہ بدبخت نے کیا جواب دیا کہ میں بادشاہ ضرور ہوں مگر جو چیز اللہ نے حلال کی ہے میں اسے حرام کیسے کر سکتا ہوں. امام محمد تقی علیہ السلام شادی دوسری کر سکتے ہیں, اسی حسد میں آ کر مامون کی بیوی نے امام کو زہر دیا. یعنی حسد اتنی بری چیز ہے, وہ جو اوپر کی حدیث سنی کہ انسان دشمن خدا ہو سکتا ہے, کہ یہ ملعونہ قاتل امام بنی. یعنی حسد اتنی بری چیز ہے کہ خاتون قاتل امام بن سکتی ہے اور بنی ہے. امام حسن کو زہر کیوں دیا؟ جی امام حسن کو زہر دینے والی نے بھی اسی لیے زہر دیا, حسد کی وجہ سے. توجہ فرمائے. تو ہم لوگ سوچتے نہیں ہے کہ اصل میں شادی ٹیسٹ ہے کہ ہمارا ایمان کہاں ہے. مرد کا بھی ٹیسٹ ہے, عورت کا بھی ٹیسٹ ہے. ایمان تبھی مکمل ہوگا جب اس ٹیسٹ میں ہم پاس ہو جائیں گے. مرد کا سب سے بڑا امتحان یہ ہے کہ ماں باپ کے بھی حقوق ادا کرے, بیوی کے بھی حقوق ادا کرے, دونوں کے برابر. اور عورت کا ٹیسٹ یہ ہے کہ وہ ماں باپ کو, ساس سسر کو ماں باپ کی طرح سمجھے, اور اگر میاں چاہتا ہے اس میں طاقت ہے, اس میں مالی طاقت ہے کسی غریب کسی کی مدد کے لحاظ سے, تو اس کے اندر حسد نہ ہو اور وہ اجازت دے. ایسی اللہ کی نیک بندیاں آپ کو دو تین ہی ملیں گی. جی حضرت آخر میں بالکل ٹائم ہمارے پاس ختم ہے, ایک دو منٹ ہیں, ایک خاص قسم کی حسد کو لے کے بات کریں گے جو کہ حسن کو لے کر ہو جاتا ہے اور خواتین اس میں زیادہ مبتلا ہو جاتی ہیں. کیا کہیں گے آپ کہ وہ بالکل اس میں بھی ایک حسد پیدا ہوتا ہے, دشمن بن جاتی ہیں بلا وجہ میں, اگر کسی کو خدا نے حسن دیا اور خوبصورت بنایا ہے, اس حوالے سے کیا محتاط رہنے کی ضرورت ہے؟ ٹائم اصل میں کم ہے, اس پہ ذرا ڈیٹیل بات کرتے اس کو اگلے پروگرام میں انشاءاللہ شامل کریں گے. میں چاہوں گا ذرا سا اشارہ دیتے ہوئے گزر جائیں. دیکھیے سب, یہاں پر دوسری حدیث جو اچھا ہوا آپ نے سوال کیا, جو بیان کرنا لازمی ہے کہ حدیث پاک میں ہے کہ اشارہ اس کی طرف کہ جو انسان حسد کرتا ہے وہ اللہ کو عادل نہیں سمجھتا عملاً, اللہ نے اسے حسن دیا ہے مجھے نہیں دیا. دیکھیے اللہ پاک نے جس کو جو شکل دی ہے وہ 100% درست دی ہے, اپنی حکمت سے دی ہے. توجہ فرمائے. لہذا اگر انسان سمجھتا ہے کہ اللہ نے اسے دولت دی ہے, اسے کیوں دی ہے, اللہ نے اس کو حسن دیا ہے, تو وہ اللہ کی عدالت میں شک کر رہا ہے. دیکھیں اسی لیے وہ دشمن خدا ہے, دشمن نبی ہے, دشمن امام. تو خلے اس کو اگلے پروگرام میں شامل کریں گے اور اس کو اس کے اوپر ڈیٹیل جو ہے وہ ڈسکشن کریں گے, کیونکہ بہت اہم نقطہ ہے اور اس وقت ہمارا ٹائم جو ہے وہ سوال ہے صاحب. ایک سوال ہم نے گزشتہ ایڈریس جو لوگوں نے مانگی تھی وہ میں بتا دوں ذرا, وہ غلط ہم نے بتائی تھی کہ جو لوگ یہ فوٹوگرافک میموری یعنی 4 مہینے میں حفظ قرآن کرنا چاہتے ہیں وہ ٹیلی گرام انسٹال کر کے, جو ایڈریس ہم نے اشتباہ کیا تھا وہ ہے سپر کڈ, میں ہم نے کہا تھا سپر کڈ 1 to 12, وہاں پہ جائیں گے, وہاں رجسٹر ہو جائیں گے تو انہیں انفارمیشن ہوگی. اور انشاءاللہ 21 مارچ سے یہ کورس آن لائن شروع ہو رہا ہے, سب لوگ اس کا فائدہ کر سکتے ہیں. جی حسن, ٹھیک ہے قبلہ, بہت شکر گزار ہیں, بہت مشکور ہیں, بہت ممنون ہیں, آپ نے اپنا قیمتی ٹائم ہدایت ٹی وی کو دیا, بہت شکریہ. جی ناظرین, آپ سماعت فرما رہے تھے علامہ سید جان علی شاہ کاظمی صاحب کو. تھرو آؤٹ ہمارے پروگرام میں ان کا جو ہے وہ ای میل ایڈریس چلتا ہے, جو بھی آپ کو
طب کے حوالے سے رابطہ کرنا ہو تو پورے ہفتے ہم جو ہے وہ ان سوالات کو نوٹ کرتے ہیں، جب ہمارے پاس ای میلز آتی ہیں تو آپ بھی اس کے اوپر رابطہ کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ جو جوابات اگر آپ کی ای میلز آئیں اور اس کے جوابات نہیں دیے گئے ہیں تو وہ انشاءاللہ آنے والے پروگرامز میں ضرور شامل کی جائیں گی۔ کوئی سوال کسی کا چھوڑا نہیں جائے گا، کیونکہ سوالات بہت زیادہ ہوتے ہیں اور ہمارے پاس ٹائم کم ہوتا ہے، اس لیے ہم اس کو مستقل جو ہے وہ کیو میں لگا کے رکھتے ہیں تاکہ جو سوال آج رہ گئے ہیں وہ اگلی دفعہ ان کو بھی شامل کیا جائے گا۔ تو مزید ان ای میلز کے ذریعے سے مزید آپ کی پریشانی کو، سوالات کو شامل کریں گے اور اس کے حل جو ہے وہ طب اہل بیت علیہ السلام کی روشنی میں آپ کی خدمت میں عرض کی جائیں گے۔ اور آپ سے بھی گزارش یہ ہے کہ آپ اپنے جی پی کے مشورے کے ساتھ ان کو کنسنٹ کر کے ان تمام چیزوں کے اوپر عمل کریں گے۔ ہمارے پروگرام کا وقت ناظرین ختم ہو گیا، انشاءاللہ کل ہماری ملاقات آپ کی ہوگی یو کے ٹائم سے 5:30 بجے، تو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد نبینا